बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जो मियाँ वाली ट्रेनिंग एयरबेस पीएफ में हुआ वो आपके सामने है, और उसके बाद जिस तरह भारतीय खुफिया एजेंसी RA ने सोशल मीडिया के ज़रिए और भारतीय टीवी चैनल्स ने जो प्रोपेगेंडा किया, जो एक बेबुनियाद और हक़ाइक़ के बरक्स पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाई, वो ठोस इस वजह से हो गई कि पाकिस्तान की बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस ने दुश्मनों को उनके अज़ाइम में कामयाब नहीं होने दिया। गोया कि इस हमले में 3 जो जहाज़ जो पहले से नकारा थे, मतरूक करार दे दिए गए थे, यानी कि वो ऑपरेशनल मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहे थे, उनको नुकसान पहुंचा। एक फ्यूल बाउज़र, उसको आग लगाई दहशत गर्दों ने, लेकिन वो अपने मकासद में कामयाब नहीं हुए। पहली बात तो ये है कि थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन को भी करेक्ट कर दूं कि मारे जाने वाले जो दहशत गर्द थे वो 7 थे। 3 को दाखिल होते वक्त मारा गया और 4 को जब वो अंदर दाखिल हो गए, सीढ़ी लगाकर दीवार के ज़रिए पिछले रास्ते से, अकबी रास्ते से आए, तो उनको फिर इंगेज किया गया और उनको घेर कर मारा गया। सिक्योरिटी फोर्सेस का कोई नुकसान नहीं हुआ। हमारी ज़र्रार कंपनी, हमारे फ़ौज के कमांडोज और एयरफोर्स के सिक्योरिटी फोर्स, उन्होंने और सिविल इंतज़ामिया, पुलिस, उन्होंने बहादुरी के साथ, जाँफशानी के साथ इन दहशत गर्दों का मुकाबला किया, और जो सुबह 2-3 बजे हमला किया गया था, उसको सुबह 9-10 बजे तक इन्होंने सारे ऑपरेशन को मुकम्मल किया, पूरा इलाका क्लियर कर दिया। लेकिन इसके ताने बाने मिले जाकर टीटीपी के साथ, और इनका एक और ग्रुप पाकिस्तान जहाद तहरीक या पाकिस्तान तहरीक के जहाद, उसने इसकी जिम्मेदारी कबूल की, जो कि टीटीपी का ही एक फैक्शन है। सोशल मीडिया के ऊपर हैरत अंगेज तौर पर पीटीआई और टीटीपी और RA एक नज़र आए, खुशियां मनाई, और हमारे 2 भगोड़े, ये मोहित पीरज़ादा, ये नूरानी, अहमद नूरानी, वो एक पहले से बैठा हुआ आदिल राजा, इन्होंने खुशियां मनाई और कहा कि असल हमला जो हुआ वो ये हुआ, 9 मई को तो कुछ नहीं हुआ, 9 मई तो 69 लोगों को मारा गया, ये हुआ वो फला, और झूठ पर झूठ, बहतान पर बहतान बांधा गया कि 41 त्यारे मियाँ वाली में तबाह कर दिए गए। ओ खुदा के बंदो, और झूठों पर खुदा की लानत हो। 41 त्यारे तो उस ट्रेनिंग एयर बेस में मौजूद ही नहीं थे। जो मेन एयर बेस है वो सरगोदा वाली है, ये ट्रेनिंग एयर बेस है। यहाँ पे छोटे मोटे मशाक, तरबियती मकासद के जो जहाज़ इस्तेमाल होते हैं वो थे, वो भी 4-5। 3 जिस तरह मैंने बोला कि वो ऑपरेशनल मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहे थे, और बाकी तैयारे हैंगर्स में मौजूद थे और उनको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा। लेकिन ये लोग, आप देखें, वो RA के अकाउंट्स, अबाबील, ये पता नहीं बाबा, ये कहते हैं कि अजीब व गरीब उनके नाम हैं, उनके ज़रिए खुशियाँ मनाई गई, उनको रीपोस्ट किया, रीट्वीट किया, पीटीआई के अकाउंट से किया गया। ये खेल तमाशा और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को बदनाम करने की पूरी कोशिश की गई। लेकिन हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, वो मुतहर्रिक थे और अल्लाह के फजल व करम से मुतहर्रिक हैं। उन्होंने इसका मुंह तोड़ जवाब दिया, भरपूर जवाब दिया, और सोशल मीडिया के ज़रिए भी पैगाम उन तक पहुंचाया गया
کیونکہ فیک نیوز کے ذریعے بہت سارے حقائق کو مسخ کیا جاتا ہے، حقیقت سامنے نہیں آنے دی جاتی۔ لیکن یہ حیرت انگیز بات تھی کہ ابھی تک پی ٹی آئی نے ان سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو کہ پی ٹی آئی کے ویریفائڈ اکاؤنٹس تھے اور جن کے ذریعے افواج پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، ٹی ٹی پی اور را کے جو ٹویٹس تھے ان کو ریپوسٹ کیا جا رہا تھا، ان سے اظہار لا تعلقی نہیں کیا، بلکہ الٹا جو ہے وہ شباز شریف پہ ڈال دیا، کبھی کس پہ ڈال دیا جو وہ اس کو اس مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں۔ خوش ہیں یہ ٹی ٹی پی والے، یہ پی ٹی آئی والے خوش ہیں کہ انہوں نے یہ کام کیا۔ تو اگر نہ کیا، اگر نہیں خوش، تو اس کی باضابطہ طور پر تردید کرتے، اظہار لا تعلقی کرتے، جو کہ نہیں کیا گیا۔ یہ ویسا ہی واقعہ جب 9 مئی کے ہوا تو کھول کر اس کی انہوں نے تردید نہیں کی، اس کی لا تعلقی کا اظہار نہیں کیا، اس کے لیڈر نے نہیں کیا۔ الٹا سیکورٹی فورسز کو، ریاستی اداروں کو، انٹیلیجنس ایجنسیز کو عجیب و غریب ایک نئی منطق شروع کر دی گئی کہ عام انتخابات کو ملتوی کرانے کی کوشش شروع ہو گئی ہیں، اور سیکورٹی فورسز نے یا ریاستی اداروں نے یا انٹیلیجنس اداروں نے خود یہ حملے کرنے شروع کر دیا۔ خدا کے بندوں، کیوں کون سی سیکورٹی ایجنسی یا کون سا سیکورٹی کا ادارہ یہ چاہے گا کہ پاکستان میں امن نہ ہو، جن کا کام ہی امن لانا ہے، جن کا کام ہی دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے، اور وہ اس خاتمے کے لیے اپنے جوانوں کی روزمرہ کی بنیاد کے اوپر قربانیاں دے رہے ہیں، تو وہ کس طرح جو ہے وہ اس ملک میں امن نہیں چاہیں گے؟ وہ اپنے جوانوں کو، وہ زخمی ہو رہے ہیں، بیچارے معذور ہو رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، وہ اس لیے ان کو شہید کروا رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو۔ کوئی منطق ہوتی ہے، لیکن اس منطق کو اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ سچ کا گماں ہوتا ہے، اور جو سچ ہے وہ دب جاتا ہے۔ میں جتنی مرضی حقیقت بیان کر لوں، وہ کہیں گے ٹوٹ ہیں، ایجنٹ ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، حقائق کے برعکس باتیں کر رہے ہیں، فلاں کے ٹوٹ ہے، فلاں سے لفافے لیتے ہیں، اس طرح کے الزام لگتے ہیں۔ بھئی کوئی ادارہ، اور جس دن آپ کی سیدھی سی بات ہے، میں ایک بات کہوں گا، چاہے اس کے اوپر جو مرضی آپ بیانیے بناتے پھریں، جس دن آپ کی فوج کمزور ہو گئی، جس دن آپ کی آئی ایس آئی کمزور ہو گئی، آپ کا ملک فارغ ہے، سیدھی سی بات ہے۔ اور دشمن کی پوری کوشش ہے کہ پاکستان کی فوج کو کمزور کیا جائے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ان عزائم میں کامیاب نہیں ہوں گے، نہ پاکستان کے عوام اس میں ان کو کامیاب ہونے دیں گے۔ یہ جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں، جتنا مرضی افواہیں پھیلا لیں، جتنا مرضی جو ہے وہ چلے جائیں آگے، حد تک چلے جائیں، لیکن افواج پاکستان کو یہ شکست نہیں دے سکتے، پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کو نہیں شکست دے سکتے۔ اللہ کی فتح، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت ان کے ساتھ ہے۔ اور جو پروپیگنڈا کر رہے، اور یہ جو سیاسی جماعت پی ٹی آئی والے، اور یہ را کے ساتھ ان کے گٹھ جوڑ، ان کے سوشل میڈیا کے گٹھ جوڑ، ان جماعت کی بات نہیں کر رہے، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے، اور وہ باہر بیٹھے ہوئے بگوڑے جو اسی ریاست سے گئے، اس ملک کا کھاتے رہے، نمک حرامی کی، احسان فراموشی کی، اور آپ ملک دشمن بنے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم ان کے لیے بھی ہدایت مانگتے ہیں کہ ان کو بھی سیدھے رستے پہ لائیں، جو چند ڈالروں کے لیے اس ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، درا کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ عادل راجہ ہو، یہ موہت پیرزادہ ہو، یہ دوسرا نورانی ہو، کیا کچھ یہ نہیں کر رہے فوج پاکستان کے خلاف، اداروں کے خلاف، اور ان لوگوں کے خلاف سخت ترین جو کارروائی ہے وہ ہونی چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔